نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی، اپنے مرشد پاک کی برکت سے حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے مواعظ کا سلسلہ چل رہا ہے، اور جو قنوج کے نام سے حضرت کا یہ بات چل رہا ہے جس میں بات چل رہی تھی کہ اگر کوئی آدمی رفعت اور بلندی حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس کا طریقہ بھی تکبر نہیں ہے، اس کا طریقہ تواضع ہے، لیکن وہ تواضع جو ہے کسی رفعت اور بلندی کے لیے نہیں بلکہ للہ کی قید ہے. من تواضع للہ، اللہ کے لیے تواضع اختیار کرے، انکساری اختیار کرے، پھر اللہ لوگوں کے دل میں بھی اس کی بڑائی ڈال دیتا ہے، اللہ اسے رفعت اور بلندی عطا فرماتا ہے. تو اس پر یہ بات چل رہی تھی کہ جس شخص کے ساتھ جس کی لوگوں کے دلوں میں محبت ہوگی، وقت ہوگی، تو پھر ظاہر ہے کہ اس کی زندگی کے اندر خوشی بھی ہوگی. تو پھر ایسے شخص کی زندگی کیسی اچھی زندگی ہوگی کہ جس سے لوگ محبت کریں گے. فرمایا چونکہ اس مضمون کی عام ضرورت تھی، اس واسطے اس مضمون کو بیان کے لیے اختیار کیا گیا. یہاں پہنچ کر عصر کی اذان ہوئی تو سکوت فرمایا اور فرمایا کہ میں بیان کو 2 منٹ میں ختم کرتا ہوں. پھر بعد اذان فرمایا کہ میں بیان ختم کر چکا، صرف نام رہنا باقی ہے. اس وقت تحصیل رفعت کا طریقہ بیان ہوا کہ رفعت یعنی بلندی، بڑائی کیسے حاصل ہو، اور مقام کا نام قنوج ہے، تو واس کا نام رفعت قنوج ہونا چاہیے تھا، مگر لفظی رعایت کے لیے رفعت کا ترجمہ اوج کر دیا جائے تو اوج قنوج کا نام مناسب ہے. اور راز اس نام میں یہ بھی ہے کہ قنوج اس وقت بہت پستی کی حالت پہ ہے، حالانکہ کسی وقت بہت بڑی جگہ تھی، اور اس پستی کی تمام تر وجہ نا انصافی ہے اور نا اتفاقی کی وجہ کبر ہے، آپس کی نا اتفاقی کبر کی وجہ سے ہے. اور ظاہر ہے کہ علاج بھی ضد ہوا کرتا ہے، کبر کی ضد تواضع ہے، جس کا آج بیان ہوا. کبر کا اختیار کرنا باعث ہوا پستی کا، تو اس کے ضد کا اختیار کرنا باعث ہوگا رفعت کا، بلندی کا. تو اس بیان پر عمل کرنا باعث ہے اوج و رفعت کا. زمانے کے اوقلا ترقی کی دھوم مچاتے ہیں اور اس کی صورتیں سکھلاتے ہیں، مگر ترقی کی جڑ نہیں سکھلاتے، اور وہ ترقی کی جڑ تواضع ہے، جس پر اس وقت مفصل بحث ہوئی. لہذا اوج قنوج نام رکھا جاتا ہے. اب دعا کیجئے کہ حق تعالی فہم سلیم اور فہم دین اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو شخص اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے تواضع اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بلندی اور رفعت عطا فرماتے ہیں. امراض بہت ہیں جن کی تفصیل دشوار ہے، مگر ام الامراض کبر ہے، اس کا علاج اس حدیث میں ہے. یہ حدیث اس واسطے اختیار کی گئی کہ یہ مرض عام ہے ہر قسم کے لوگوں میں، حتیٰ کہ اہل علم میں بھی، یہاں تک کہ بعض اپنے جہل پر قرآن و حدیث سے شہادت لاتے ہیں. مثلا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، آپ کہیے کہ کیا عالم اور غیر عالم برابر ہو سکتے ہیں؟ ان کو وہ آیات و احادیث بھی یاد کرنی چاہیے جو عالم بے عمل کی مذمت میں وارد ہوئی ہیں. علاوہ براہین کسی عامی کو حقیر سمجھنا چہ مانا، تا یار کر خواہد
دمیلش بکے باشد کہ یار کس کو چاہتا ہے اور اس کا میل کس کی طرف ہو جاتا ہے، یعنی کس کو اللہ تعالیٰ چاہتے کسی کو معلوم نہیں ہے، جس کو ہم حقیر سمجھ رہے ہیں شاید اللہ اسی کو چاہتا ہو، اپنے کو اچھا سمجھ رہے ہیں اللہ کی نظر میں گرے ہوئے ہوں، تو یار کس کو چاہتا ہے اور اس کا میل کس کی طرف ہو جاتا ہے؟ فرمایا کہ شبہ کیا خدا تعالیٰ کے یہاں بھی کوئی قاعدہ اور قانون مقرر نہیں؟ اس طرح تو نیکوکار اور بدکار سب برابر ہو جاتے ہیں اور وعدہ وعید کوئی چیز نہ رہا، حالانکہ نصوص اس کے خلاف ہیں، وعدہ اور وعید صحیح ہے لیکن اعمال اگرچہ آپ کے ارادے پر ہیں تاہم ارادے کا پلٹ دینا حق تعالیٰ کے اختیار میں ہے، اور یہی خوف کی وجہ ہے، وعدہ اور وعید پر یقین چاہیے اور قدرت ارادہ سے خوف، جیسا کہ ایک قانون پابند قانون حاکم کے سامنے جانے سے خوف ہوتا ہے، ناز و انداز انکشاف و عظمت خداوندی نہ ہونے کی وجہ سے ہوتا ہے، یعنی ایک حاکم کے سامنے جائیں تو خوف آتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا خوف نہیں آتا، تو کس وجہ سے؟ کہ عظمت خداوندی پیش نظر نہیں ہوتی، ورنہ ظاہر ہے کہ ہمارے اعمال حق تعالیٰ کے سامنے کیا ہیں، علاوہ ازیں ناز مقتصب چیز پر ہوتا ہے، جو چیز آدمی اپنے اختیار سے حاصل کرے اس پہ تو ناز کر سکتا ہے، اور ہماری کوئی چیز اپنے اختیار سے نہیں اللہ تعالیٰ کے چاہنے سے ہے، تو ناز مقتصب چیز پر ہوتا ہے اور ہمارے اعمال کسی درجے میں مقتصب صحیح مگر در حقیقت علت ان کی مشیت حق ہے۔ ایک بزرگ نے ذکر اللہ کرنا چاہا مگر نہ کر سکے، یاد آیا کہ جوانی میں ایک کلمہ بیہودہ زبان سے نکلا تھا یہ اس کی سزا ہے۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کا ایک مرید ایک امرت پر نظر کرنے سے قرآن مجید بھول گیا، جس کو علم پر ناز ہو وہ اس آیت کو یاد کرے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے ہے، وَلَئِن شِئْنَا لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ ثُمَّ لَا تَجِدُ لَكَ بِهِ عَلَيْنَا وَكِيلًا إِلَّا رَحْمَةً مِّن رَّبِّكَ إِنَّ فَضْلَهُ كَانَ عَلَيْكَ كَبِيرًا، یعنی اگر ہم چاہیں، کس سے کہا جا رہا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، یعنی اگر ہم چاہیں تو وہ تمام علوم جو آپ کو دیے ہیں دفعتن سلب کر لیں، پھر آپ کا کوئی کارساز نہیں ہو سکتا، بس رحمت خدا ہی ساتھ دے سکتی ہے، اللہ کا فضل آپ پر بڑا ہے۔ غرض مختلف طریقوں سے کبر قلوب میں موجود ہے اور یہ ام الامراض ہے، تمام عیوب اسی سے پیدا ہوتے ہیں، مثلا غصہ، حتیٰ کہ بعض وقت زبان سے ظاہر ہونے لگ جاتا ہے، چنانچہ بعض آدمی کہنے لگ جاتے ہیں کہ تو جانتا نہیں میں کون ہوں۔ ایک ایسے ہی شخص کے جواب میں ایک بزرگ نے کہا کہ ہاں میں جانتا ہوں کہ تو ایک پلید نطفہ تھا، انجام کار ایک گندا مردار ہو جائے گا اور اس کے درمیان یہ حالت ہے کہ نجاست کو پیٹ میں لیے پھرتا ہے، اور یہ واقعی بات ہے کہ غلیظ سے کسی کا پیٹ بھی خالی نہیں، حق تعالیٰ کی ستاری ہے کہ اس کو مستور کر دیا۔ مرض گندا دہنی میں اس مستوری کی قدر معلوم ہوتی ہے جس کے منہ سے بو آتی ہے، کہ کوئی پاس بٹھانا، کوئی پاس آ کر بیٹھ جائے تو انسان گھبرا جاتا ہے کہ اٹھ کے جائے جلدی، اس کے منہ سے اتنی بدبو آتی ہے، تو وہاں تھوڑی سی چیز ظاہر ہوتی ہے لوگ اس سے گھن کھانے لگتے ہیں۔ دین کی حقیقت، دین کے حقیقت شناس دو گروہ ہیں، فقہا اور صوفیہ۔ فقہا نے لکھا ہے کہ جس مریض سے جماعت کو ایذا ہو وہ نماز علیحدہ پڑھ لے، تقصیر جماعت محتم بشان ہے، اسی کی ضرورت سے امام کی صفات میں یہاں تک لکھا ہے کہ وہ خوبصورت بیوی والا بھی ہو گو نہ ترجیح کے قابل، اور مقتدی کو لہسن اور پیاز کھا کر مسجد میں آنے کی ممانعت ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مجذومہ کو طواف سے منع کر دیا، جس کو جزام کا مرض تھا، اس کو منع کیا کہ تم طواف کے لیے نہ آیا کرو۔ حق تعالی نے حیات میں پردہ ڈھکا ہے اور بعد موت بھی جنازے کی تجہیز و تکفین میں تعجیل اور خوشبو لگانے میں یہی حکمتیں ہیں۔ ایک نفع اس تعجیل میں یہ بھی ہے کہ مردے سے نفرت نہ ہو کہ وہ ایصال ثواب سے مانے ہو جائے، اس کو جلدی دفن کرو، اگر دیر کی دفنانے میں اور اس کا جسم پھٹ گیا، کہیں سے بو آنے لگی
تو لوگ تو نفرت کرنے لگیں گے، اس سے پہلے پہلے اس کو دفن کر دو. اس سے یہ بات بھی نکلی کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل ایمان کے دماغوں کی حفاظت کی ہے تو ان کو جہنم میں کیسے چھوڑ دیں گے؟ اگر ہم کو اپنی گندا حالت یاد رہے تو کبھی تکبر نہ آئے، اگر ویسے یاد نہ رہے تو ایک سہل مراقبہ یہ ہے کہ پخانے میں بیٹھ کر اپنی حالت کو دیکھا کیجئے، اس وقت کی حیثیت میں غور کیا کیجئے، اس سے یہ معلوم ہو جائے گا کہ ہم کون ہیں. اگرچہ بعض لوگ پخانے میں دلچسپی کا سامان لے جاتے ہیں یعنی اخبار دیکھتے ہیں، خیر ان کی سزا یہی ہے کہ پخانے میں بند رہیں. آپ بجائے اس شغل دلچسپی کے اپنی حالت کا مراقبہ کیجئے کہ یہ کیا حیثیت ہے اور ٹانگوں کے بیچ سے کیا نکل رہا ہے. یہ بات ہے تو بےہودہ مگر کارآمد اس قدر ہے کہ حق تعالی نے الوہیت مسیح کی نفی پر آیت کان یاکلان الطعام کہ وہ دونوں کھانا کھاتے تھے میں اسی استدلال کی طرف اشارہ کیا. غرض اپنی اس حالت کو دیکھ کر یہ سمجھے کہ جو شخص دن میں دو تین مرتبہ نجاست میں مبتلا ہوتا ہو وہ کیا بڑا ہے. اگر پانی پیدا نہ ہوا ہوتا تو ہر وقت سنے ہی رہتے، اگرچہ سنا رہنا بھی بازے بھدی مذاق والوں کے نزدیک عیب نہیں رہا، جیسا فیشن والوں میں مشاہدہ ہے کہ کاغذ سے استنجا کرتے ہیں جس سے صفائی نہیں ہو سکتی اور ان کی پتلونیں نجاست سے بھری ہوتی ہیں، پھر ٹپ میں بیٹھ کر نہاتے ہیں اور وہ نجاست منہ تک میں جاتی ہے. طریقہ سنت چھوڑنے کی سزا یہی ہے. پھر جب ہمارے اندر یہ گندگیاں بھری ہوئی ہیں تو کیا بڑائی اور کس بات پر غصہ آئے، اور غصہ خود بھی بری چیز ہے. غصے کے نتائج یہ ہیں کہ اگر قدرت انتقام ہو تو ظلم، بدلہ لے سکتا ہے تو ظلم، ورنہ کینہ اور حسد اور ایذا رسانی، پھر مکر و فریب. غرض یہ غصہ کبر کی فرا ہے تو کبر کا قبح اس سے زیادہ ظاہر ہو گیا. اسی کبر کے باب میں اور قرآن شریف میں ہے ان اللہ لا یحب کل مختال فخور کہ اللہ تعالی متکبر شیخی باز کو پسند نہیں کرتے. ان اللہ لا یحب المستکبرین اللہ تعالی غرور کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتے. یہ تین لفظ اس واسطے ہیں کہ کبر قلبی کبھی تہذیب کی وجہ سے مخفی رہتا ہے، یعنی باہر سے آدمی ایسا با اخلاق بنا ہوتا ہے کہ تکبر اندر چھپا ہوا رہتا ہے. اس کے واسطے لفظ مستکبرین ہے اور تہذیب کی کمی سے اس کا ظہور ہونے لگتا ہے. پھر اگر زبان سے ظہور ہو تو اس کی نسبت لفظ فخور ہے، اور اگر صرف افعال میں ہو اس کے لیے مختال ہے. فیشن بنانا بھی مختال میں داخل ہے. اس تکبر پر وعیدیں بہت ہیں مگر اس آیت میں لا یحبو آیا ہے، یہ بھی کچھ کم نہیں بلکہ سب سے زیادہ ہے، کیونکہ تمام وعیدوں کی انتہا اسی پر ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتے لا یحبو، اور یہ بڑی سخت بات ہے، اللہ اسے محبوب نہیں رکھتے. اور اس میں بجائے یبغضوا کے لا یحبو فرمایا گیا، اس میں نقطہ یہ ہے کہ جملہ کاموں میں تین مرتبے ہیں، پسند ہونا، پسند نہ ہونا اور گو برابر بھی نہ سمجھا جائے. اور برابر سمجھنا ظاہر ہے کہ کبر قسم اول کا عمل تو یہ عمل ہے، تو یہ تو ہے نہیں کہ اور قسم اخیرین میں بھی اس اخیر کا ہے، مگر اس کے واسطے بجائے یبغضوا کے درمیانی قسم کا لفظ یعنی لا یحبو فرمایا، اس میں اشارہ ہے کہ محب خدا کو تیسری قسم کے لفظ سنانے کی نوبت ہی نہیں آ سکتی، یعنی وہ اس کو گوارا نہیں کر سکتا کہ اللہ اسے محبت نہ کرے یا یہ اللہ سے محبت نہ کرے. درمیانی لفظ بھی اس کے مر جانے کے لیے کافی ہے. دیکھیے حکام کی نظر پھری ہوئی دیکھ کر اہلکاروں پر کیا گزر جاتی ہے، اور محب خدا ہر مسلمان ہے خواہ وہ کیسا ہی عاصی اور گنہگار کیوں نہ ہو. اس محبت کا ظہور عوام سے بھی جان بازی کے وقت ہوتا ہے کہ خواص سے زیادہ کام کر جاتے ہیں. تو مسلمان کے لیے لا یحبو انتہائی لفظ ہے، کیا بلاغت ہے. اور ہر مسلمان کو جو میں نے محب خدا کہا ہے، اس کی صورت یہ ہے
کہ اول حق تعالی کو عبد سے محبت ہوتی ہے، پھر اس کا یہ اثر ہوتا ہے کہ عبد کو حق تعالی سے محبت ہو جاتی ہے، اور اس اولیت کی دو دلیلیں ہوتی ہیں، ایک نقلی اور ایک عقلی۔ نقلی تو یہ ارشاد وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ، کہ ہم نہیں چاہ سکتے مگر جو اللہ چاہے، تو اول ادھر سے توجہ ہوئی، اور عقلی اس طرح کی محبت موقوف ہے معرفت پر، پہچان پر، شناخت پر، اور معرفت تامہ حق تعالی کی ہو نہیں سکتی کیونکہ وہ مرئی نہیں، نہ اس کا کوئی نمونہ ہے، یعنی اللہ کو کوئی دیکھ نہیں سکتا، نہ اس کا کوئی نمونہ موجود ہے، لیس کا مثل ہی شئی، کہ اس کی مثل کوئی چیز نہیں۔ اور آثار سے پتہ چلتا ہے کہ انسان میں محبت خدا ضرور ہے، تو ضرور وہ با ارادہ و توجہ باری تعالی ہوئی، اللہ تعالی کی توجہ کا اثر ہوا، اسے بھی اللہ سے محبت ہو گئی۔ یہاں سے اہل ظاہر کا بھی جواب ہو گیا، انہوں نے محبت خدا کا انکار کیا بدلیل مذکور، یعنی وہ مرئی نہیں، یعنی ان کا کوئی مماثل و مشابہ ہے نہیں، نیز اس واسطے کہ محبت نام ہے خاص تعلق کا جو موقوف ہے طرفین کی مناسبت پر، اور ممکن اور واجب میں مناسبت نہیں، تو ان کی محبت کیسے ہو سکتی ہے؟ تو جواب یہ ہوا کہ محبت محال جب ہی ہے کہ بندے کی طرف سے مانی جائے، اور جبکہ حق تعالی کی طرف سے مانی جائے تو پھر محال نہیں۔ تو قدرت کے سامنے کوئی چیز محال نہیں، اور حق تعالی کی تو بڑی شان ہے، اہل اللہ سے محبت بھی انہی کی طرف سے شروع ہوتی ہے۔ اس کا شاہد یہ ہے کہ مرید کو اتنا تعلق نہیں ہوتا جتنا ان اللہ والوں کو ہوتا ہے۔ غرض محبت حق بندے کی غذا ہے، تو اس کی ضد یعنی بغض تو بہت دور ہے بندے کے مر جانے کے لیے، تو عدم محبت ہی کافی ہے۔ جو ترجمہ ہے لا یحبو کا، جیسے مرنے کے لیے یہی ضروری نہیں کہ زہر کھا کر مرا جائے، بلکہ منع غذا بھی قاتل ہے، یہ بیان ہے لا یحبو کے انتہائی لفظ ہونے کا۔ پس جب کہ کبر مبغوض ہوا تو اس کی ضد یعنی تواضع محبوب اور محمود ہوئی۔ نیز تواضع علاج بھی ہے کبر کا، اس وجہ سے بھی ضروری ہے، مگر تواضع کے معنی سے لوگ علی العموم ناواقف ہیں، جہلا تو خاطرداری کو کہتے ہیں، اور نئے تعلیم یافتہ اکثر تو لفظ تک بھی صحیح نہیں جانتے، اور جانتے بھی ہیں وہ تصنع اور جھک جھک کر سلام کرنے کو سمجھتے ہیں، حالانکہ تصنع تواضع نہیں بلکہ در حقیقت تکبر ہے، بناوٹ جو ہے تکبر ہے، جو ضد ہے تواضع کی۔ تواضع کے حقیقی معنی پستی اور انکسار اختیار کرنا، نہ صرف ظاہراً بلکہ قلب سے، اسی لیے متواضعین جھک جھک کر سلام نہیں کرتے، بلکہ کوئی ان کی مدح کرے تو اس پر بھی انکار نہیں کرتے، تاکہ وہ خود ان کو بے حس یا مغرور سمجھ کر خاموش ہو جائے، نہ نئے مذاق کی طرح کے مدح کرنے پر شکریہ کیا جاتا ہے، جس کا حاصل یہ ہے کہ ایسی ہی مدح کیا کرو اور اسی کا میں مستحق ہوں۔ مولانا محمد یعقوب صاحب نانوتی رحمۃ اللہ علیہ کا یہی معمول تھا کہ مادح کی مدح پر خاموش ہو جاتے، گویا متکبر ہیں کہ مدح پر انکار نہیں، مگر تکبر کا نام و نشان نہ تھا۔ ایک بار آموں کی دعوت میں سر پر رکھ کر بے تکلف لے آئے، مگر اب تکبر کا نام وزاداری رکھا ہے، جو حدود شرعیہ کے اندر مستحسن ہے، لیکن اکثر اوضاع کی بنا اس وقت کبر پر ہے، تا وقت کہ مولانا کی طرح اصلاح نہ کر لی گئی ہو۔ مگر آج کل خود اصلاح اخلاق ہی کی طرف توجہ نہیں، حالانکہ بزرگوں نے اس کا بڑا اہتمام کیا۔ مولانا مظفر حسین صاحب کرائے کی بحلی میں صرف اس لیے اتر پڑے کہ وہ ایک طوائف کی تھی، لیکن دل شکنی کے خیال سے اس کو واپس نہ کیا اور کرایہ دیا۔ یہ ہے حقیقی دین، باقی کتابوں سے صرف ضابطے کا دین آتا ہے، اور ایسا حقیقی دین کسی کی جوتیاں سیدھی کرنے بلکہ جوتیاں کھانے سے آتا ہے۔ چنانچہ اہل اللہ تمام اخلاق کی تکمیل کرتے ہیں، تقویٰ کے ساتھ دل شکنی بھی نہیں کرتے، نیز نرمی کے ساتھ کام لیتے ہیں، مگر جبکہ اصلاح بغیر سختی کے نہ ہو سکے، اس وقت سختی بھی کرتے ہیں،
انہی مولانا مظفر حسین صاحب نے نرمی سے ایک پہلوان کو نمازی بنا دیا، انہی بزرگوں نے ایک رئیس کو بے وضو نماز کی صورتاً اجازت دی مگر وہ ان کی برکت سے باوضو پڑھنے لگا۔ تو غیروں پر سختی نہ کرنا چاہیے، ہاں جس پر حکومت ہو اس پر بضرورت مضائقہ نہیں، یہی اخلاق ہیں جن سے اسلام پھیلا، نہ بزور شمشیر، کیونکہ شمشیر زنی کے لیے شمشیر زن کہاں سے آئے تھے۔ اسی اخلاق سے واقعات اس کے شاہد ہیں جس سے اسلام پھیلا، ان کی حالت یہ تھی کہ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کافر بادشاہ کی تصویر کی آنکھ کے بدلے صلح کی بنا پر اپنی آنکھ پھڑوانے کے لیے تیار ہو گئے، حالانکہ کفار پر غالب تھے۔ بس ان اخلاق سے اسلام پھیلا، نیز شمشیر سے رفع شر ظاہر ہوتا ہے نہ کہ اصلاح قلبی، اور اسلام نے اصلاح کی ہے۔ نیز اگر اسلام بزور شمشیر کسی سے قبول بھی کروا لیا جائے تو اس کو بقا کس چیز سے ہو سکتی ہے سوائے حقانیت کے، اور وہ حقانیت اخلاق ہی سے قلب میں گھستی ہے۔ انہی مولانا کی تواضع کی یہ حالت تھی کہ ایک بڈھے کا بوجھ اپنے سر پر رکھ کر گاؤں تک پہنچا دیا، اور ایک بنیے کی سختی پر صبر کر لیا جس نے ایک شبے میں سختی کی تھی، اور باوجود قدرت انتقام کے کچھ بھی نہ کہا بلکہ خوش ہوئے کہ اب مجھ میں مسافہ میں ہاتھ چومے جانے کے وقت عجب پیدا نہ ہوگا، اسی سختی کو یاد کر لوں گا۔ غرض تواضع کی ایک صفت، تواضع ایک صفت حسنہ ہے جو کبر کا مقابل ہے، اس کی تحصیل کی تدبیر کرنی چاہیے۔ بازار سے خود سودا خرید لایا کرو، اور نفس کو عار ہو تو سر پر لا دو، امیروں کی طرح آپاج مت بنو تاکہ تکبر نہ پیدا ہو، اور اس سے دنیاوی ضرر بھی تو ہے۔ چنانچہ تکبر کے آثار میں سے ایک یہ بھی ہے کہ خرچ بڑھتا ہے، اور مال حرام کمائی کی ضرورت پڑتی ہے جو دنیا میں بھی مضر ہے۔ اور تواضع کی جو تدبیر اوپر بتلائی گئی کہ بازار سے سودا لے آیا کرے، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اس پر اعتراض کفار کا کام ہے۔ قال اللہ تعالی وقالوا ما لهذا الرسول یأکل الطعام ویمشی فی الاسواق، یہ لوگ کہتے ہیں کہ اس رسول کو کیا ہوا کہ یہ کھانا کھاتا ہے اور بازاروں میں چلتا پھرتا ہے۔ اور ان باتوں میں کفار کی تقلید کرنا صرف صورت معاشرت ہی نہیں بلکہ ان کے ساتھ محبت کی دلیل ہے، یعنی کفار کے ساتھ۔ اور موجب حدیث المرء مع من احب، قیامت میں کفار کے ساتھ ہونے کا اندیشہ ہے۔ غرض کبر کے احتمال سے بھی بچے، خواہ وہ ظاہر میں چھوٹی سی بات ہو، بعضی چھوٹی بات کا منشا بھی کبر ہوتا ہے۔ مولانا محمد مظہر صاحب خط بنوانے کے لیے پائنتی سے سرہانے کو نہ بیٹھے، آخر حجام نے اس طرح بنایا کہ اگر ہم سے یہ نہ ہو سکے تو حدود شرعیہ کے اندر رہنا چاہیے، اور کبر کے سبب ان باتوں میں تو فرق نہ کرنا چاہیے جن میں شریعت نے چھوٹے بڑے کو برابر رکھا ہے، جیسے لفظ سلام یا جماعت۔ ہاں لہجے میں فرق ہونا چاہیے کہ چھوٹے نیاز مندی کے لہجے سے سلام کریں اور بڑے ان کو حقیر نہ سمجھیں۔ لیکن ان کی مصلحت سے ان کو ان کی حد سے بھی نہ بڑھائیں، چنانچہ چھوٹوں کو بعض وقت سرہانے بٹھانے میں ان کی دنیاوی اور دینی مضرت ہے۔ دنیاوی تو یہ کہ کہیں پٹ نہ جائیں، اور دینی یہ کہ متکبر ہو جائیں۔ غرض تکبر نہایت سخت مرض ہے، اور علاج اس کا تواضع ہے۔ تواضع کی تفصیلی تدابیر کی ہمت نہ ہو تو یہ مشترک علاج کرے۔ بڑے بڑے مجاہدے کیے ہیں مولانا محمد اسماعیل صاحب شہید رحمت اللہ علیہ، مسافروں کے پیر دباتے تھے۔ ایک دفعہ ایک مسجد میں باوجود دھکے کھانے کے پڑے رہے، اور فرمایا کہ یہ مادہ کبر کا مسہل تھا، اور مبتلا کو تو علاج ضروری ہی ہے، غیر مبتلا کو بھی بطور حفظ صحت کبر کا علاج چاہیے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اسی لیے مشک بھر کے پانی پلایا، اور حضرت علی کرم اللہ وجہ نے اسی لیے کرتے کی آستین پھاڑ دی،
اور حدیث من تواضع للہ رفعہ اللہ میں بجائے صیغہ امر کے طور پر اخبار و وعدہ حکم کیا گیا ہے، کیونکہ ایسے وعدے سے ہمت ہوتی ہے اور رفعت موعودہ تواضع کا لازمی نتیجہ ہے، سو اگر کسی کو رفعت ہی مطلوب ہو اس کے حصول کے لیے بھی تواضع چاہیے، مگر للہ کی قید بھی یاد رہے کہ وہ تواضع اللہ کے لیے ہو، لوگوں کے لیے نہیں، نفس کے لیے نہیں۔ اور حدیث میں وعدہ رفعت کے ساتھ دنیا یا آخرت کی قید نہیں، تو اس سے مفہوم ہوتا ہے کہ دونوں جگہ رفعت ہوگی، اور مشاہدہ بھی ہے کہ متواضع سے ہر شخص کو محبت ہوتی ہے اور اس کا کوئی مخالف نہیں ہوتا تو اس کی زندگی بہت اچھی رہتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فہم دین عطا فرمائے، عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار۔ ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير۔ اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه۔ اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره، والفوز بالجنه والنجاه من النار۔ اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله، وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم، آمين۔